उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बारकल्लाह फ़ीकुम। अल्लाह ताला आपसे बहुत राज़ी हो माशाअल्लाह, आप यहाँ तक पहुँचे और यकीन जानें आप बहुत स्पेशल हैं। अच्छा, इस कोर्स के हवाले से मैं एक ये कंप्लीट वीडियो बना रहा हूँ इंशाअल्लाह, ताकि आप इसको देख के एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें, आया ये कोर्स आपके लिए है भी या नहीं। अच्छा, ये कोर्स बेसिकली 1 साल का कोर्स है जो कि 3 हिस्सों में डिवाइडेड है, पार्ट 1, 2 एंड 3। पार्ट 1 में हम बिल्कुल इब्तिदा से, शुरुआत से हम चीज़ों को लेके चलते हैं और बहुत ही बेसिक लेवल से हम स्टार्ट करते हैं। और इस पार्ट का जो एंड है वो आप ये जो भी स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला आप इस पार्ट को ख़त्म करने के बाद ये इतने लेवल की जो अरबी है वो आप बग़ैर किसी मदद के अल्हम्दुलिल्लाह सीख पाएंगे और आप इसका तर्जुमा इंशाअल्लाह 95% ख़ुद कर रहे होंगे। और ये हमारे एक्चुअल में रिज़ल्ट्स हैं। मैं इंशाअल्लाह अभी थोड़ी देर में आपको स्क्रीन शेयर करके लोगों के फ़ीडबैक भी इंशाअल्लाह दिखाऊंगा। सो बेसिकली ये तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो गया। अब मैं आपको इंशाअल्लाह स्क्रीन पर दिखाता हूँ कि हमारा कोर्स अंदर से दिखता कैसे है, वेबसाइट कैसे दिखती है, ताकि इंशाअल्लाह आप अगेन वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें। आप ज़रा स्क्रीन पर आइए। तो ये हमारे पास हमारा मेन जो पार्ट 1 है उसका लैंडिंग पेज है। अच्छा, इसमें अगर आप देखें तो हमारे पास ये सारी वीडियोज़ हैं, ठीक है। जब आप कोर्स बाय करते हैं तो ये सारी वीडियोज़ जो हैं वो अनलॉक हो जाती हैं। और इसमें अगर आप एक चीज़ देखें तो हमारी जो हर वीडियो की जो ड्यूरेशन है वो आपको 14 मिनट, 20 मिनट, 17 मिनट, 13 मिनट, 23 मिनट, मेनली आपको ऑन एवरेज वीडियो 17 से 20 मिनट के दरमियान आपको लगेगी। और वो इस वजह से कि आप छोटी वीडियोस के अंदर ज़्यादा चीज़ें इंशाल्लाह ग्रैस्प कर सकें। और मुझे पता है कि हमारी जो मसरूफियात हैं उसके मुताबिक आपको लंबे लंबे लेक्चर्स ना लेने पड़े, बल्कि आपको छोटे छोटे लेक्चर्स। और यकीन करें, आप बेशक 9 मिनट का लेक्चर देखेंगे या 20 मिनट का लेक्चर देखेंगे, उस दिन के लिए आपको ये किफ़ायत करेगा। अच्छा, मैं फ़ॉर एग्ज़ाम्पल लॉगिन कर लेता हूँ। सो जब आपको कोर्स की एक्सेस मिलती है तो आपका कोर्स कुछ इस तरह से दिखता है। अगेन ये डेस्कटॉप वर्जन है, मोबाइल वर्जन में थोड़ा सा डिफरेंट आपको इंटरफेस नज़र आ रहा होगा। सो मैं अपनी पहली क्लास के ऊपर चलता हूँ, जो कि है हाउ टू टेक दिस कोर्स इफेक्टिवली। ये हमने अगेन एक और लेक्चर बनाया हुआ है कि जब आप कोर्स लेते हैं तो कोर्स लेने के बाद आपने किस तरह से इसको इंशाल्लाह अच्छे से देखना है, वो चीज़ आप इसके अंदर भी जान रहे होंगे। और इसकी ड्यूरेशन कितनी है पार्ट 1 की? पार्ट 1 की टोटल अगर आप यहाँ देखें तो रफली 84 वीडियोज़ हैं, रफली 90 आप डेज़ कह सकते हैं, जो कि 3 महीने बनते हैं। इसके अंदर क्विज़ेज़ भी हैं और अगेन आप सैटरडे एंड संडेज़ को मिला लें तो रफली 3 महीने के अंदर आप अगर डेली का एक वीडियो भी देखें तो आराम से ख़त्म कर रहे होंगे। और यही हमारा गोल होता है कि हम इंशाल्लाह पार्ट 1 को आप जो है 3 महीने के अंदर अंदर आराम से इंशाल्लाह ख़त्म कर लें। अच्छा, अब आप कहेंगे कि मैं वीडियो देख रहा था, अब मेरा कोई सवाल है तो मैं सवाल कैसे पूछूं? सवाल पूछने के हमारे यहाँ पे 3 तरीके हैं। नंबर 1, आप अगर किसी वीडियो पे जाएंगे तो उसके वहाँ पे आपको कमेंट सेक्शन नज़र आएगा। कमेंट सेक्शन में आप देखेंगे कि लोगों ने, आप पहले सर्च आउट करेंगे कि क्या आपका कोई सिमिलर सवाल नीचे पूछा हुआ है किसी ने, और मुमकिन है इंशाल्लाह कि हमारे जो सीनियर स्टूडेंट्स हैं वो एक्टिव होते हैं और वो जो नए आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनकी हेल्प आउट कर रहे होते हैं। जैसे कि आप यहाँ देखें, जो सवालात हैं उसमें आपको नीचे कमेंट्स नज़र आ रहे होंगे जिस तरह से इंशाल्लाह दिए जा रहे हैं। अच्छा, दूसरा तरीका है व्हाट्सएप। जब आप एनरोल होते हैं तो एक स्टूडेंट अफेयर्स का आपको नंबर मिलता है, जिसमें आपका कोई सवाल है या कोई भी क्यूरी है या कोई भी इशू है वीडियोस के हवाले से या कोई चीज़ चल नहीं रही, तो आप अपना सवाल वहाँ पर रख सकते हैं और हमारी जो टीम है इंशाल्लाह कोशिश करती है कि क्विकली उसको रिजॉल्व कर दें। और तीसरा तरीका है कि आपका हर महीने लाइव सेशन होता है सवाल जवाब के ऊपर। आप फॉर एग्जांपल कुछ सवालात हैं जो आप कमेंट में नहीं पूछ सकते या व्हाट्सएप पे नहीं पूछ सकते या उनके जवाबात भी नहीं समझाए जा सकते जब तक आपको लाइव ना बताई जाए, तो हर महीने आपका एक लाइव जूम के ऊपर सेशन होता है और वो इसी के अंदर शामिल है जो आप फॉर एग्ज़ाम्पल पार्ट लेते हैं, पार्ट 1 लेते हैं, और ये इसी चीज़ के इंशाल्लाह अंदर शामिल है। अच्छा, इसके साथ साथ ये जो कोर्स का कंटेंट है, जो अंदाज़ है, वो भी बहुत फ्रेंडली है। यानी आपको कहीं भी ऐसा फ़ील नहीं होता कि ये जो इस्तिलाहात या टर्मिनोलॉजीज़ यूज़ हो रही हैं वो मेरे ऊपर से जा रही हैं। अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल स्क्रीन पर भी देखें तो आपको वाकई में फ़ील होता है कि शायद आप अपनी पहली क्लास में आ गए हैं या दूसरी क्लास में आ गए हैं। और बाज़ औक़ात होता है ना, हम महसूस करते हैं कि काश कि हम इस जहन के साथ फ़र्स्ट सेकंड क्लास में चले जाते तो हम कितना टॉप करते हैं। तो उस तरह की इंशाल्लाह आपको फ़ीलिंग होती है, बहुत ही फ़न वे में, लाइट वे में, इंटरैक्टिव अंदाज़ में। आप इंशाल्लाह, मेरी ये गारंटी है कि कहीं भी बोर नहीं हो रहे होते कि जिसमें आपको ऐसा महसूस हो कि ये लेक्चर जो है बोरिंग है। बहुत ही एंगेजिंग, फ़न, इंटरैक्टिव अंदाज़ में जो आज की ऑडियंस है, जो आज की यूथ है, उसको मद्देनज़र रखते हुए इंशाल्लाह लेक्चर्स को बनाया। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप ये सामने स्क्रीनशॉट देखें तो ये सारे हँस रहे हैं, तो हम यहाँ पे कोई ऐसी बात कर रहे होंगे जो कि फॉर श्योर क्लास का जो एनवायरनमेंट है वो थोड़ा सा लाइट करती है।
تو آپ کو فیل ہوتا ہے ایکچولی میں، اور ماشاء اللہ سے یہ جو 2-3 اسٹوڈنٹس ہیں یہ آپ لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کے سوالات کا جواب دے رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد آپ یہاں پہنچتے ہو کہ اچھا میں نے یہ چیز سیکھ لی، میں اس کو ریٹین کیسے کروں، مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ چیز مجھے اچھے سے سمجھ میں آ گئی۔ تو اس کے لیے ہمارے کوئزز ہیں، پارٹ 1 کے بھی متعدد کوئزز ہیں، 2 کے بھی ہیں۔ فار ایگزامپل یہاں پہ آ رہا ہے ہاتھی کے کیا معنی ہیں، ہاتھی یہ اردو والا ہاتھی نہیں، عربی میں ایک لفظ ہوتا ہے ہاتھی، تو اس کے کیا معنی ہیں، یہ آپ نے MCQs کی طرح آتے ہیں اور آپ نے ان کا جواب دینا ہوتا ہے، اور آپ کو یہ اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں۔ 8 کوئزز ہیں انشاءاللہ۔ اس سے آپ کو ایک کانفیڈنس ملتا ہے کہ اچھا جو آپ نے چیزیں سیکھی ہیں وہ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوں گی۔ اور نہ صرف کوئزز بلکہ آپ کی جو اصل میں یونٹس ہیں، جو آپ کی جو لیکچرز ہیں، اس میں تقریباً 2-3 یونٹس جو ہیں وہ ہم میئرلی ایکسرسائزز ہی کر رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے، جس کے اندر بیک ٹو بیک ایکسرسائزز آ رہی ہوتی ہیں، آپ کو بک میں چیزیں سمجھ میں آ رہی ہوتی ہیں، آپ اس کو ریزالو کر رہے ہوتے ہو، حل کر رہے ہوتے ہو، تو بہت زیادہ آپ ایکسرسائزز سے چیزوں کو سیکھ رہے ہوتے ہو۔ سو ہم بیسکلی فوکس کر رہے ہوتے ہیں پارٹ 1 اور پارٹ 2 کے اوپر، مینلی ووکیبلری کے اوپر، بیکاز کوئی بھی زبان آپ تب تک صحیح سے نہیں سیکھ سکتے جب تک آپ کو اس کی ووکیبلری نہ آ رہی ہو۔ ہم بک 1 کے بھی اندر اور بک 2 کے بھی اندر بہت زیادہ ووکیبلری کے اوپر فوکس کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے اندر جو ہمیں مدد دیتی ہے، جتنی ہمیں گرامر مدد دیتی ہے اتنی ہم گرامر پڑھ رہے ہوتے ہیں، اینڈ دین ہم انٹروڈیوس کرواتے ہیں گرامر اپنے 3rd پارٹ میں۔ اور یہ اصل میں زبان سیکھنے کا جو طریقہ ہے، فار ایگزامپل آپ نے جو اردو سیکھی ہے وہ کس طرح سیکھی ہے، یا آپ کی پشتو زبان تھی یا پنجابی زبان تھی، کیونکہ بچپن میں آپ نے بولنا سٹارٹ کیا چھوٹے چھوٹے الفاظوں سے، چھوٹے چھوٹے جملوں سے آپ نے سمجھنا سٹارٹ کیا، اینڈ دین لیٹر آن آپ ان جملوں کو صحیح سے کیسے بول سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، وہ آپ کو گرامر ہیلپ کرتی ہے۔ اور جب آپ ووکیبلری سیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو مزید اشتیاق ہوتا ہے گرامر سیکھنے کا، اور اس کی پھر آپ کو قدر بھی ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل آپ عربی میں یہ سیکھیں گے کہ نہیں کے لیے عربی میں لا بھی آتا ہے، ما بھی آتا ہے، لما بھی آتا ہے، لیسا بھی آتا ہے، ان بھی آتا ہے، اور بھی بہت سارے الفاظ آتے ہیں۔ تو آپ پھر یہ سیکھتے ہیں کہ اچھا اب مجھے گرامر بتائے گی کہ کون سا لفظ میں نے کہاں استعمال کرنا ہے۔ تو اس ترتیب میں انشاءاللہ ہم چل رہے ہوتے ہیں۔ اور اگین یہ کوئی منتھلی کورس نہیں ہے، آپ نے کوئی منتھلی پیمنٹ نہیں دینی۔ ہمارا جو پارٹ 1 ہے ابھی کرنٹلی جب سے لانچ ہوا ہے تب سے اب تک اس کی فیس صرف اور صرف 5000 روپیز ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل اگر آپ اس کو 3 مہینے کا پارٹ 1 کی مدت ہے اور اس کے بعد یہ ختم نہیں ہو جائے گا، یو کین ریٹین دس کورس انشاءاللہ۔ آپ اس کو بار بار دیکھ سکتے ہیں، ری واچ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کے پاس رہے گا۔ یہ 1 ٹائم پیمنٹ کے اوپر ہے انشاءاللہ پارٹ 1 جو آپ کو کمپلیٹ پیکیج مل رہا ہے۔ اس کے اندر اگین آپ کو واٹس ایپ بھی سپورٹ ہے، آپ کو انشاءاللہ جو ہمارا لائیو سیشن ہے ان کی بھی سپورٹ ہے، تو آپ کے ساتھ رہا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ فار ایگزامپل اگر آپ نے کوئی چیز لکھنی ہے تو آپ ویڈیو پاز کر سکتے ہیں، آپ لکھ سکتے ہیں۔ آپ نے فار ایگزامپل لیکچر جلدی دیکھنا ہے تو یہاں پہ آپشن ہے 1.2 کا کہ آپ فوراً جلدی دیکھ لیں اس کو، تھوڑا سا جلدی، اگر آپ زیادہ چیزیں اچھے سے سمجھ رہے ہیں تو یہ ساری جو آپشنز ہیں نا ہمارا اور بھی جو تعلق ہے اسٹڈیز کے ساتھ بہت آسان بناتے ہیں۔ تو جس دور میں ہم پیدا ہو رہے ہیں اس میں ہمیں یہ چیزوں کی بہت ہیلپ ملتی ہے۔ اچھا، پھر سے آ جاتے ہیں اور کیا کیا ہمارا جو پارٹ 1 ہے اس کے اندر آتا ہے۔ جب آپ یہ پارٹ 1 ختم کرتے ہیں تو آپ کو ایک کمپلیشن سرٹیفکیٹ ملتا ہے کہ آپ نے پارٹ 1 ختم کر لیا ہے، اور آپ کو سرٹیفکیٹ آپ کی ای میل کے اوپر یا ویب سائٹ کے اوپر آپ کو موصول ہو جاتا ہے آپ کے نام کے ساتھ، جس نیم سے آپ نے انرول کیا ہوتا ہے۔ اور جب انشاءاللہ آپ یہ تینوں پارٹس جو ہمارا کمپلیٹ کورس ہے وہ کمپلیٹ کر لیں گے انشاءاللہ، تو پھر آپ کو ایک فزیکل سرٹیفکیٹ بھی انشاءاللہ پرووائڈ کیا جائے گا جو اس کے اندر شامل ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا، جن لوگوں نے یہ کورس کمپلیٹ کر لیا پارٹ 1، میں آپ کو اب ان کا فیڈ بیک بھی دکھانا چاہوں گا۔ اگر آپ ہمارے اس پارٹ 1 کے مین لرننگ پیج پہ آئیں گے تو اگر آپ یہاں دیکھیں جو ہماری ریٹنگ ہے دیٹ از 4.98، اور آپ لوگ جو لوگ فار ایگزامپل آن لائن کچھ لیتے ہیں یا خریدتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ 4.98 اسٹار یا ریٹنگ کا مطلب کیا ہے، آؤٹ آف 5، ٹھیک ہے۔ اینڈ 834 کمنٹس ہیں، ریویوز ہیں جو کہ میں انشاءاللہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور یہ صرف یہاں پہ ہے، بلکہ اگر آپ گوگل پہ بھی جائیں گے اور گوگل پہ لکھیں گے دی عربک گائیڈ تو گوگل ریویوز پہ آپ انشاءاللہ دیکھیں گے 400+ الحمدللہ آپ کو ریویوز ملیں گے، آپ وہ بھی آرام سے پڑھ سکتے ہیں اور میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں۔ اگر آپ ریویوز کے سیکشن میں جائیں تو لوگ کیا کہہ رہے ہیں، فار ایگزامپل اگر آپ اس ویڈیو کو آرام سے پاز کریں اور آپ ریڈ کر سکتے ہیں اس کو، لوگوں نے کیا کہا ہوا ہے، میں جلدی سنس ٹائم شارٹ ہے میں اسکم کرتے ہوئے، آپ انشاءاللہ ویڈیو پاز کریں، کچھ بھی پڑھنا ہے اس کو آپ دیکھ لیں۔ 4 اسٹار، موسٹلی 5 اسٹار آپ کو جو ہے وہ ریٹنگز مل رہی ہوتی ہیں الحمدللہ تعالیٰ۔ تو یہ آپ آرام سے پڑھیں انشاءاللہ، نیچے تک جتنا آپ نیچے جا سکتے ہیں وہ پڑھ لیں اور اپنا ایک ویل انفارمڈ انشاءاللہ ڈیسیجن لے سکتے ہیں۔ اور اس میں سب سے اہم ریفنڈ پالیسی ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کو یہ کورس سمجھ میں نہیں آتا تو ہماری 7 ڈیز کی ریفنڈ پالیسی ہے۔ آپ کورسز دیکھیں، اگر آپ نے 7 دن سے پہلے یا 30% سے کم
ہمارا جو کورس دیکھا ہوا تو انشاءاللہ آپ کو ریفنڈ مل جاتا ہے، فل کمپلیٹ 100% آپ کا فل ریفنڈ انشاءاللہ آپ کو مل جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، جس سے بھی اللہ تعالیٰ خیر کا ارادہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دین کی سمجھ عطا کرتے ہیں۔ سو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر ہی کیا نشاندہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں تک بھیجا ہے۔ اور اگین شیطان آپ کو کہے گا کہ رہنے دو، ابھی کیا فائدہ، ابھی ڈیلے کرو، نیکیوں میں اس کا یہی کام ہے۔ شیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، جو شیطان ہے نا وہ آپ کو فقر کے وعدے کرتا ہے، وہ کہے گا نہیں یہ تو آپ نہیں ابھی لے سکتے، تو انشاءاللہ شیطان کی بات آپ نے نہیں سننی۔ آپ اگر یہاں تک پہنچے ہیں تو یقین رکھیں آپ عربی سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی عام بندہ یہاں تک نہیں پہنچ سکتا، ٹھیک ہے نا، یعنی جس کا رجحان نہ ہو وہ اتنا انٹرسٹ کے ساتھ یہ ویڈیو بھی نہیں دیکھ رہا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اگین اگر آپ کنفیوز ہیں استخارہ کریں، استخارہ کرنے کے بعد ڈیسیجن لے لیں۔ اور یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن کو سیکھتے ہیں اور لوگوں کو سکھاتے ہیں۔ اس میں دیری نہ کریں انشاءاللہ، اللہ آپ سے راضی ہو۔ میرا نام مزمل احمد ہے اور میں تقریباً پچھلے 8 سالوں سے عربی پڑھا رہا ہوں، اور یہ میری ساری وہ محنت ہے انشاءاللہ۔ باقی بھی بہت ساری چیزیں انشاءاللہ آپ سے ڈسکس ہوں گی آپ کی انشاءاللہ کلاس میں۔ بارک اللہ فیکم اینڈ آئی ہوپ ٹو سی یو ان دا کلاس۔